बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल की तरफ से तमाम ख़वातीन और हज़रात को खुश आमदेद। आज एक नई वीडियो इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में पेश करेंगे। इसका टॉपिक है हाउ टू प्रिज़र्व कूलिंग इन रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर के अंदर कूलिंग को कैसे बरकरार रखा जा सकता है, कूलिंग ज़ाया होने से कैसे बचाई जा सकती है। तो ये हमारा आज का टॉपिक है और इस टॉपिक पे मैं इंशाल्लाह आपको काफ़ी सारा नॉलेज दूंगा, क्योंकि ये कॉमन घर की ज़रूरत है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूं वो फ़ौरन आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आज की वीडियो में जनाब आपसे शेयर करूंगा कि फ्रिज की प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या होती है, यानी हिफाजती मेंटेनेंस बगैर किसी फॉल्ट के। फिर उसके सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या होते हैं। फिर प्रिजर्विंग कूलिंग कैसे प्रिजर्व की जा सकती है। और स्टॉकिंग स्टफ यानी फ्रिज के अंदर जो चीज़ें आप रखते हैं उनको कैसे रखा जाए, कितना भरा जाए, ये आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगा इंशाअल्लाह। तो ये देखिए जनाब, मैं कुछ ऐसी टिप्स दूंगा आपको जिससे आपकी बिजली भी सेव हो और आपका अप्लायंस यानी रेफ्रिजरेटर भी रिलायबल हो। रिलायबल से मुराद है अच्छी परफॉर्मेंस दे आपको। चलिए जनाब शुरू करते हैं। पहला है जनाब, चेक द रेफ्रिजरेटर सील। ये देखिए, ये वाली जो सील है, दिस वन, ये सील अगर सही नहीं होगी तो ये वाली, तो आपके अंदर की जो कूलिंग है वो लॉस हो जाएगा उसका। वो हवा बाहर निकलेगी, बाहर से गर्म हवा अंदर जाएगी, तो उसको ये सील बचाती है। ये सील मैग्नेटिक सील होती है कि जैसे ही आप दरवाज़ा बंद करते हैं तो ये दूसरी तरफ जाके चिमट जाती है बॉडी के साथ, दरवाज़ा कम्प्लीटली एयर टाइट हो जाता है। तो इसको एयर टाइट ही रखिए ताकि कूलिंग ज़ाया ना हो। अगर सील ख़राब है तो इसको रिप्लेस करें। ये नई सीलें मिल जाती हैं और ये रिप्लेस हो जाती हैं। अगला पॉइंट, चेक द कॉइल्स फॉर डस्ट। ये देखिए, ये कंडेंसर अपने फ्रिज के पीछे अगर आप देखें तो ऐसा एक कंडेंसर लगा होता है। कुछ कंडेंसर आजकल अंदर भी आ रहे हैं, वो आपको नज़र नहीं आते, बॉडी के अंदर होते हैं, लेकिन अक्सर ये बाहर होते हैं, ये बैक साइड पर। तो ये अगर इस तरह का कंडेंसर आपके फ्रिज के बैक साइड पे लगा हुआ है तो ये देखिए, इस पर मिट्टी नहीं होनी चाहिए, डस्ट नहीं होनी चाहिए, जाले नहीं होने चाहिए। तो इसको अगर ऐसा है तो फिर इसको साफ़ कीजिए। साफ़ करने से इस क्या होगा, ये गैस को ठंडा कर सकेगा अच्छे तरीके से। इस कंडेंसर का मकसद ही गैस को ठंडा करना है। तो अगर ये खुद डस्ट से भरा हुआ है तो ये ठंडा नहीं कर पाएगा। गैस ठंडी नहीं होगी तो आपकी फ्रिज की कूलिंग अच्छी नहीं होगी। लिहाजा इस कंडेंसर को, कॉइल्स की कूलिंग को, अपने कंडेंसर की कॉइल्स को हमेशा साफ़ रखें। नंबर 3, टेम्परेचर सेटिंग। ये हमेशा अच्छा टेम्परेचर सेट करना चाहिए, जिससे ये देखिए, ये नॉब है, ये हर फ्रिज के अंदर एक लगी होती है। इसमें ये याद रखें कि जैसे जैसे आप नंबर बढ़ाएंगे तो इसकी कूलिंग बढ़ेगी, जैसे जैसे आप इसके नंबर कम करेंगे इसकी कूलिंग कम होगी। ठीक है। तो मौसम के हिसाब से, अगर गर्मी का मौसम है, टेम्परेचर बाहर बहुत ज़्यादा है, तो फिर आप इसकी कूलिंग थोड़ी सी बढ़ा लें। और अगर सर्दी का मौसम है और ज़्यादा कूलिंग की ज़रूरत नहीं है तो फिर इसकी आप नॉब को कम कर दें। इससे आपकी बिजली बचेगी, इससे आपका जो डिज़ायर टेम्परेचर है वो भी मेंटेन होगा और बिजली आपकी बचेगी, क्योंकि खाम खा की कूलिंग करके उसको ज़ाया मत करें। ठीक है जी, आगे बढ़ रहे हैं। अगला पॉइंट है कीप फूड कवर्ड। ये देखिए, फ्रिज का अंदरूनी हिस्सा है, इसके अंदर जो भी चीज़ें पड़ी हुई हैं ये देखें, इसको कवर किया गया है। ये प्लास्टिक के कैन हैं जिनके अंदर चीज़ों को रखा गया है। तो यही तरीका है इसको रखने का। अगर आप इसको ओपन छोड़ दें, प्लेटें अंदर रख देंगे, तो एक की खुशबू दूसरे के अंदर, दूसरे की खुशबू दूसरे के अंदर, एक प्रॉब्लम ये होगा। और दूसरा प्रॉब्लम ये होगा कि इससे अंदर स्मेल पैदा होती है फ्रिज के अंदर। फ्रिज में अगर स्मेल पैदा हो जाए
تو ظاہر ہے چیزیں خراب ہونے لگتی ہیں۔ اس کا میں ایک اچھا نسخہ آپ کو بتاتا ہوں کہ اس فریج کے اندر آپ بیکنگ سوڈا رکھیں۔ بیکنگ سوڈا ہی تھوڑا سا اگر آپ کسی پوٹلی میں، کسی جگہ، کسی برتن میں، چھوٹے سے برتن میں ڈال کے رکھ دیں گے تو وہ آپ کی اسمیل کو ختم کر دے گا۔ اور جب بھی آپ فریج کو بند کریں، اس کو صاف کریں، تو اس کو ہمیشہ ونیگر سے صاف کریں۔ ونیگر کپڑے کو لگا کے اس پورے کے اندر سے اس کی صفائی کر دیں۔ سرکہ یعنی وائٹ سرکہ جو ہوتا ہے وہ کپڑے کو لگا کے اس کو اندر سے صاف کریں۔ چلیے جناب آگے بڑھتے ہیں۔ بی مائنڈفل آف ڈور اینڈ اسٹوریج بینس۔ سبزی کے جو بین ہوتے ہیں نیچے، ان کو ہمیشہ بند رکھیے، سبزی اندر ڈالیے اور اس کو بند کر دیجئے۔ پھر جو چیز جہاں رکھنے والی ہے وہاں رکھیے اس کو۔ آپ کو پتہ ہے دروازوں کے اندر کولنگ کم ہوتی ہے فریج کے، اور اندر کولنگ ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے، تو دروازے میں ہمیشہ وہ چیز رکھیے جو کم ٹمپریچر میں، زیادہ ٹمپریچر میں بھی خراب نہیں ہوگی، جس کو بہت زیادہ کولنگ نہیں چاہیے۔ لیکن جس کو زیادہ کولنگ چاہیے وہ آپ اندر رکھیے فریج کے، ٹھیک ہے؟ وہ دروازے میں مت رکھیں، دروازے میں رکھیں خراب ہو جائے گی، کیونکہ یہ عام طور پر اندر سے کول کرتے ہیں فریج، تو اس لیے باہر دروازے تک جو دروازے میں چیزیں پڑی ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ ٹھنڈی نہیں ہوتی ہیں، لیکن بہرحال کچھ چیزیں دروازے میں ہی رکھی جاتی ہیں، جیسے ایگز، انڈے جو ہیں وہ ان کو اتنا ہی ٹمپریچر کافی ہے جتنا دروازے تک میں ہوتا ہے۔ اگلا پوائنٹ، لیٹ فوڈ اینڈ لیفٹ اوورز کول آف۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ کبھی بھی کوئی گرم چیز فریج کے اندر مت رکھ دیجیے۔ آپ نے ذرا سی بھی اگر گرم ہو تو اس کو فریج کے اندر مت رکھیں، اس کو پورے طریقے سے ٹھنڈا ہونے دیں، پھر اس کو فریج کے اندر رکھیں۔ گرم چیزیں اگر اندر رکھیں گے تو آپ کی ساری کولنگ کا ستیہ ناش ہو جائے گا، فریج کے اندر کولنگ جو ہے ساری ضائع ہو جائے گی، اور پھر آپ کی باقی چیزیں بھی خراب ہو جائیں گی۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے چیزوں کو ڈھک کے رکھیں، لیکن یہ دیکھیں یہ ہاٹ پاٹ اندر رکھا ہوا ہے، یہ دیکھیے یہ تھرمس اندر رکھا ہوا ہے چائے والا، تو اس طرح کی چیزیں اندر رکھنے سے گریز کریں۔ اگلا پوائنٹ، کیپ دا فریج ویل اسٹاکڈ۔ فریج کو اچھے طریقے سے اسٹاک کیجیے، اس کے اندر چیزیں رکھیے۔ یہ یاد رکھیں کہ اچھا جو بھرا ہوا فریج ہے اندر سے وہ کم بجلی خرچ کرتا ہے بنسبت اس کے جو خالی ہے اندر سے۔ خالی فریج اگر اندر ہے تو یہ بجلی زیادہ خرچ کرے گا، لیکن اگر اندر سے بھرا ہوا ہے فریج تو یہ بجلی کم خرچ کرے گا۔ تو اس لیے چیزوں کو اندر اچھے طریقے سے اسٹاک کیجیے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے یہ پور اسٹوریج میں نے بتائی ہے، اور یہ دیکھیں ویل اسٹاکڈ، یہ زیادہ چیزیں ہیں، زیادہ چیزوں سے بھرا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں یہ پانی کی بڑی بوتل 19 لیٹر کی وہ بھی اندر رکھی ہوئی ہے اس کے کو ٹھنڈی کرنے کے لیے، تو ایک دم تو یہ سارا پانی کوئی نہیں پی لے گا، تو یہ جب بھی باہر نکالیں گے کچھ پانی پیا جائے گا، باقی جو ہے وہ گرم ہو جائے گا، تو وہ کولنگ جو اتنی بھی تھی وہ ضائع ہو جائے گی۔ تو اس لیے ہمیشہ چیزوں کو اچھے طریقے سے اسٹاک کرنا سیکھیے۔ آگے بڑھتے ہیں، پلیس ریفریجریٹر ان این ایئری لوکیشن۔ ہوادار جگہ پہ رکھیں اس کو، ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں پر اس کی جو بیک سائڈ پہ کنڈنسر لگا ہوا ہے وہ اس کو ہوا ملتی رہے، کیونکہ وہ ہیٹ اپ ہوتا ہے، اس کے اندر سے جب گیس گزرتی ہے تو وہ ہیٹ اپ ہوتا ہے، اور وہ ہیٹ اپ ہوگا تو اس کو ہوا اگر نہیں لگے گی تو گیس ٹھنڈی نہیں ہوگی، لہذا اس کو ایسی جگہ پر رکھیے کہ اس کے بیک سائڈ کو ہوا لگتی رہے۔ اس کے بعد ہے کیپ دا ڈور کلوزڈ۔ بچوں کو بار بار فریج نہ کھولنے دیجیے، خود بھی بار بار فریج نہ کھولیے، اور اگر کھولنا پڑ گیا ہے آپ کو، فریج آپ نے کھولنا ہے، کوئی چیز لینی ہے، تو اتنا ہی ٹائم کھولیے جتنی دیر میں آپ چیز وہ اندر سے نکال لیں، اور پھر اس کو بند کر دیجیے فریج کو، اس کو کھلا مت چھوڑیے یا بار بار مت کھولیے۔ تو یہ تھا جناب آج کے فریج کے پوائنٹس، جس سے آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، فریج کو اپنے کو اچھی پرفارمنس سے لے سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، دوسروں سے شیئر بھی کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پلیز اپنی محبت کا اظہار کریں اس چینل کے ساتھ، اور اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، آل کا آپشن سلیکٹ کریں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ، اس وقت تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔